इमाम गए और जाने के बाद अपने घर वालों को बुलाया और मीटिंग की। कहने लगे कि हज़रत अमीर माविया दुनिया से कूच कर गए, उनकी जगह उनका बेटा जब बादशाह बन गया, अब वो मुझसे बैत का मुतालबा करता है, अब हम उसके हाथ पे बैत नहीं करेंगे। इसलिए कि उसके हाथ पे बैत करने का मतलब ये है कि उसने जो कुछ करना है, जो कुछ वो कर रहा है, उस सब पर मोहर तस्दीक सब तो होगी। यानी इसका मतलब यही तो है कि वो जो भी करेगा लोग एहतिजाज करेंगे, तो वो कहेगा ना, अगर मैं गलत होता तो हुसैन मेरे हाथ पे बैत क्यों करते, अगर मैं गलत होता तो हुसैन मेरे हाथ पे बैत क्यों करते, यही सब कुछ तो होता। इमाम ने कहा हम बैत नहीं करेंगे, एक काम करो, अब तुम सब लोग तैयारी करो, हम मदीना छोड़ देंगे। देखो नाना की शरीयत से, नाना के दीन से कितना प्यार है। अगर शहर रसूल छूटता है तो छूट जाए, लेकिन नाना की शरीयत को मिटने नहीं देंगे, रसूलुल्लाह के दीन को मिटने नहीं देंगे। आप गौर करें, 8 दिन जब कोई बंदा हज को जाने के बाद 8 दिन मदीने शरीफ में रहता है, 10 दिन मदीने शरीफ में रहता है, और जब उससे कहा जाता है, टूर वाले कहते हैं या कंपनी वाले कहते हैं अब हमें चलना है, निकल जाना है यहाँ से, इमाम अहले सुन्नत ने भी कहा है ना कि हो गया धक से कलेजा मेरा, हाय रुखसत की सुनाने वाले। और एक मकाम पे कहा है, या काफिलती ज़ीदी अजलक रह मैं बरहस लब तिश्न लबक, मोरा जियारा लर्जे दरक दरक, तैबा से अभी ना सुना जाना, तैबा से अभी ना सुना जाना, अभी जाने की मत सुनाओ, मेरा दिल धक धक करता है ये सुन करके। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, वो शहरबानों जो मदीने मुनव्वरा तक आई थी और फिर मदीने में आकर जो रसूलुल्लाह के घर की बहू बन गई थी, वो रुबाब, वो लैला, और फिर उसके बाद सैयदा ज़ैनब पैदा हुई थी मदीने मुनव्वरा में। रसूलुल्लाह ने जिनके कानों में अजानें कहीं, जिनको अपने लुआब से घुट्टी दी, हजरते सकीना, हजरते उम्मे कुलसूम जो सैयदा ज़ैनब की सगी बहन, हजरते सुगरा फातिमा, इस तरह से हुजूर का कुंबा पूरा। अल्लाह अकबर। जैसे इमाम ने कहा अब हम मदीना छोड़ देंगे, बिजली सी लोगों के दिलों पर गिरी और हाय और आहो फुगा का एक माहौल गोया के बन गया होगा। अहले बैत के जो है वो सामान अब बांधे जाने लगे और शाम का इंतजार होने लगा। जैसे ही दोपहर का सूरज ढलकर शाम की आगोश में गया और शाम के वक्त सूरज ने अपना मुंह मदीने मुनव्वरा के जो है वो उफक में छुपाया और फिर धीरे धीरे उस नूर वाले शहर पर नूरानी सियाह रात नमूदार होने लगी। तो सब अपने अपने घरों को बंद करके, कोई मुसल्ले पे रो रहा था, कोई बिस्तर पे सो रहा था। अहले बैत के घरों के अंदर एक कोहराम बपा था, जैसे क़यामत सुगरा कायम हो गई हो। ऐसे में इमाम आली मकाम जो है अपने रिश्तेदारों से जो करीबी हैं मिलते हैं, और मिलने के बाद अब रात के आखिरी पहर में इमाम के घर का दरवाज़ा खुलता है और इमाम आली मकाम दरवाज़ा खोलकर खामोशी के साथ अल्लाह अल्लाह, जिनको आज तक मदीने मुनव्वरा की गलियों में लोगों ने चलते देखकर ये तसव्वुर किया था कि नाना चल रहा है, गोया के नवासा नहीं, ऐसा लगता था जैसे अर्श फर्श पर आ गया हो। आज वो दबे पांव चुपके से मदीने की गलियों में चलता है। सितम ज़रीफ़ी हालात की कल किस लोगों ने देखा था, मदीने की गलियों ने देखा था कि इसी हुसैन को कंधों पे बिठाकर नबियों का ताजदार साहिब बुराक जो है गलियों में लेकर के फिर रहे होते थे। कभी सिद्दीक़ अकबर अपने कंधों पे बिठा के फिर रहे होते थे, कभी मौला अली अपने कंधों पे बिठा के फिर रहे होते थे। आज दबे कदमों से हुसैन चलते हैं और चलते चलते इमाम आली मकाम अला जद्दी वाले सलाम बइख्तिलाफ़ रिवायात जन्नतुल बकी में पहुँचते हैं। और जन्नतुल बकी में पहुँचने के बाद सबसे पहले अपनी अम्मी जान की मज़ार पर हाज़री देते हैं, अपनी माँ की मज़ार पर यूँ हाज़री देते हैं, अम्मी
اب تمہارا حسین جس دن کے لیے تم نے پالا تھا اس مشن کی تکمیل کے لیے جا رہا ہے۔ اس لیے آپ یہ نہ سمجھیں کہ ایسا ہو گیا اور ویسا ہو گیا اور یوں ہو گیا یا تیوں ہو گیا۔ یاد رکھیں ابن عباس کہتے ہیں نبی کے گھر کے بچے کو یہ خبر معلوم تھی کہ امام حسین کربلا کی وادی میں شہید کر دیے جائیں گے، بھوکے پیاسے شہید کر دیے جائیں گے۔ امام علی مقام اپنی امی کے مزار پر آتے ہیں، کربلا جانے کے لیے اجازت طلب کرتے ہیں۔ رات کا سناٹا ہے، جنت البقیع کے جنتی لوگ جو ہے قبروں میں خاموش آرام کر رہے ہیں، ایک سناٹا ہے۔ اچانک ایک بیٹا 56 سالہ بیٹا اپنی ماں کی قبر کو لپٹتا ہے اور سناٹا جو ہے وہ ختم ہوتا ہے اور فضا میں ایک آواز گونجتی ہے، امی اپنے حسین کا آخری سلام لو اور جس کے لیے تم نے حسین کی پرورش کی تھی اس مشن پہ جانے کی اجازت دو۔ مزید میں کوئی اور بات کرنے کی بجائے آپ کو آگے لے کر چلنا چاہتا ہوں۔ میری زبان میں اب اتنی طاقت و قوت نہیں کہ بیٹے نے اپنی ماں کو آخری سلام کس لب و لہجے میں کیا ہوگا، اور وہ زہرا جس نے اپنے بیٹے کو کبھی رونے نہیں دیا، جب وہ پھوٹ پھوٹ کر ماں کی قبر پر روتا ہوگا اور بیٹے کے آنسو ماں کی قبر پر جذب ہوتے ہوں گے تو اس وقت زہرا کا حال، بی بی زہرا پاک کا حال قبر شریف کے اندر کیا ہوا ہوگا، یہ اللہ جانے اور زہرا جانے یا حسین جانے، مولا حسین پاک جانے ان کی کیفیت کیا تھی۔ آخر کار ماں کو آخری سلام کر کے میں جب محض چشم تصور میں بی بی زہرا کے قدموں میں کھڑا ہوتا ہوں تو مجھے خیال آتا ہے زہرا ایک رات ایسی بھی آئی تھی جس دن تیرا حسین آخری مرتبہ تجھے سلام کرنے کے لیے آیا تھا، اے ملکہ فردوس بری، اس وقت تیرا وجود کتنا چھلنی چھلنی ہوا ہوگا۔ اللہ اکبر، کیسی قیامت ٹوٹ پڑی ہوگی، گویا کہ جب حسین نے کہا ہوگا امی اپنے بیٹے کا آخری سلام لو۔ ماں آج وہی حسین تیرے در دولت پر آیا ہے جس کو تو نے نازوں سے پالا تھا، جھولا جھلانے کے لیے جس کی خاطر فرشتے آتے تھے، جس کے لیے نبیوں کا امام تڑپ جاتا تھا، اور پھر اجازت پا کر اپنے بڑے بھائی کی مزار پر حسین آتے ہیں، حسن میرے بھائی اب میرا آخری سلام لو، ہماری تمہاری ملاقات اب جو ہے وہ جیتے جی مدینہ منورہ میں تو نہیں ہو سکتی، اب عالم ارواح میں یا عالم برزخ میں ملاقات ہوگی۔ حسن میرے عزیز میرے بھائی اب اپنے بھائی کو اجازت دو، جانا نہیں چاہتا لیکن ذمہ داریاں مجھے کھینچتی ہے، ذمہ داریوں کا احساس کھینچتا ہے۔ حسن کون چھوڑنا چاہے گا مدینے کو، جس مدینے میں آنے کے لیے جبریل سدرہ پہ بے چین رہتا ہو، اس مدینے کو کون چھوڑنا چاہے گا۔ بے لقائے یار ان کو چین آ جاتا اگر بار بار آتے نہ یوں، جبریل سدرہ چھوڑ کر حسن مجتبیٰ سے اجازت لے کر اب امام جو ہے اپنی گردن کو جھکائے جھکائے بوجھل قدموں سے اب اپنے نانا کے مزار کی طرف بڑھتے ہیں۔ اللہ اللہ، وہ منظر کیسا تھا، حسین نانے کے مزار پر گئے اور جا کر لپٹ گئے اور کہتے ہیں نانا جان، جس حسین کو آپ نے بڑی تمناؤں سے پالا تھا اب وہ حسین آپ کا مدینہ چھوڑ رہا ہے۔ نانا حسین مدینہ قصدن اور جان بوجھ کر نہیں چھوڑ رہا ہے بلکہ ذمہ داریوں کا احساس حسین کو مدینہ چھوڑنے پہ مجبور کر رہا ہے۔ نانا آپ جانتے ہیں اگر آپ کی امت مجھے پریشان نہ کرتی تو میں اس شہر کو کبھی نہ چھوڑتا۔ نانا جان، نانا جان، آپ اپنے حسین کے لیے بس اتنی دعا کر دینا کہ جس وقت میرے علی اکبر کے لاشے کو میں اٹھاؤں نانا تو اس وقت میرے پیروں میں کبھی تزلزل نہ آئے، جس وقت میرے 6 مہینے کا معصوم میری گود کے اندر آہیں بھرے نانا اس وقت میں ایمان اور اپنے ضمیر کا سودا نہ کروں، اس وقت آپ سہارا دینا نانا۔ نانا جس وقت میں 3 دن کا پیاسا اپنے سر کو سجدے میں رکھوں اس وقت میں آپ کی شریعت مطہرہ سے کھلواڑ کرنے والے سے سمجھوتا نہ کر سکوں نانا۔ پتہ نہیں اللہ اللہ کہنے والے صوفیاء نے کہا ہے
لکھنے والوں نے تو بہت کچھ لکھا. صوفیہ کہتے ہیں کہ حسین جس وقت نانا کے مزار سے لپٹ کر رو رہے تھے اس وقت رسول اللہ کے مزار پر ایک حرکت سی آ گئی, گویا کہ زلزلے کی کیفیت پیدا ہو گئی, زلزلے کی کیفیت پیدا ہو گئی قبر رسول پر. اس کو صوفیہ نے فرمایا ہے. صوفیہ کرام کہتے ہیں کہ امام کی باتیں سن کر رسول اللہ کے مزار پر ایک لرزے کی کیفیت طاری ہوگی, اور پتہ نہیں کن الفاظ میں رسول اللہ نے اپنے نواسے کو تسلی دی, اور حسین نے کس طرح سے اپنے نانا کو آخری سلام کیا, کس طرح سے آخری سلام کیا. اور اس کے بعد حسین وہاں سے نکلے. ابھی کتنا بڑا بوجھ تھا دل پر مدینہ طیبہ چھوٹنے کا, اب ہر قدم پر ایک امتحان تھا, ایک امتحان پر امتحان تھا. مولا حسین آئے گھر میں, ادھر زینب رو رہی ہے, زینب کو سنبھالے کہ ام کلثوم کو, شہربانوں کو سہارا دے کہ رباب کو, ادھر محمد بن حنفیہ کہہ رہے حسین نہ جاؤ. امام نے کہا کیا کروں, نہ جاتا ہوں تو بیعت کے لیے مجھے مجبور کریں گے. اپنے سوتیلے بھائی کو ادھر تسلی دی, ادھر جو ہے وہ سامان باندھا جا رہا ہے. ادھر گھر میں عجیب سی کیفیت ہے. امام علی مقام کی بڑی بیٹی جن کا نام سغرا فاطمہ تھا بیمار ہے, اور وہ کبھی امی سے پوچھتی ہے امی سب کے کپڑے باندھے جا رہے ہیں, سغرا کے کپڑے کیوں نہیں باندھے جاتے, سب کے کپڑے باندھے جا رہے ہیں, سغرا کے کپڑے کیوں نہیں باندھے جاتے. ماں کہتی ہے بیٹی کس منہ سے کہوں کہ معاف کرنا بیٹی, تمہارا نام کربلا جانے والوں کی فہرست میں شامل نہیں ہے. مکہ جانے والوں کا ذکر نہیں کیا. رباب اور شہربانوں نے سیدہ رباب یہ نہیں کہا کہ مکہ کی جا رہے تھے مکہ, لیکن بی بی نے کہا کہ کربلا جانے والوں میں تمہارا نام شامل نہیں ہے, اور جہاں تک میں جانتی ہوں کربلا جانے والوں کی فہرست تمہارے بابا نے نہیں بنائی ہے, بلکہ وہ فہرست غیبی طور پہ عطا کی گئی, کون جائے گا کون نہ جائے, تمہارا نام اس میں نہیں ہے. بس سغرا بستر پہ رونے لگی, آنسوؤں سے منہ دھونے لگی. ایسے میں امام آئے, امام سب سے مل رہے ہیں, سغرا سے نظریں ہٹاتے ہیں, نظریں چراتے ہیں, گویا کہ امام نہیں چاہتے کہ سغرا سے نظریں مل جائیں. سغرا نے کہا بابا میں نے سنا ہے کہ آپ لوگ سفر پہ جا رہے ہیں. ہاں بیٹی. بابا میں نے بھی چلنا ہے. نہیں بیٹی تم بیمار ہو اس لیے تمہیں نہیں لے جائیں گے. نہیں بابا کس نے کہا میں بیمار ہوں. ہاں بیٹی تمہیں بخار ہے. بابا نہیں میں اٹھ کر چل سکتی ہوں, میں چل کے بتاؤں تمہیں, میں چل کے بتا سکتی ہوں. بابا اور جو تھوڑا بہت بخار ہے میں تمہاری سواریوں کے پیچھے تھوڑا دوڑ لوں گی, پسینہ نکلے گا تو میرا بخار ختم ہو جائے. بابا میں آپ لوگوں کے بہت کام آؤں گی. آپ لوگ کہتے ہیں نا کہ آپ جس مشن پہ جا رہے ہیں نا وہاں کام کرنے والوں کی ضرورت پڑے گی نا, خادمہ کی. میں آپ لوگ کو نہیں ستاؤں گی. اگر سواریوں کی کمی ہے آپ لوگوں کے پاس میں پیدل چلوں گی, مجھے لے چلو. مگر میں علی اصغر کا جھولا دوں گی. جب تم لوگ جنگ میں مصروف ہوں گے میں علی اصغر کا جھولا دوں گی, اس کو میں بہلاؤں گی, اس کو رونے نہیں دوں گی. آپ لوگ کی خدمت, مجھے لے کر تو چلیں. بہت کچھ کہتی ہے سغرا. پھر اچانک کہتی ہے بابا اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو میں آپ کو اٹھ کر چل کے بتاتی ہوں. پوری طاقت اکٹھا کیا, کئی دن سے بیمار تھی, اٹھ کے کھڑے ہونے کی کوشش کی, لیکن جیسی اٹھ کے کھڑے ہونے کی کوشش کرتی ہے دھڑ سے گر جاتی ہے. جب گرنے لگے زمین پہ امام نے سہارا دیا, گویا کہ سغرا نے بیماری سے لڑنے کی کوشش کی, بیماری جیت گئی, سغرا ہار گئی. آقا نے فرمایا سغرا دیکھو میں تم سے وعدہ کرتا ہوں ہم جب جائیں گے تمہاری طبیعت اچھی ہوگی, تم خط لکھنا
मैं तुम्हारे भैया अली अकबर को भेजूंगा, वो तुम्हें लेने आएंगे और फिर वो तुम्हें लेकर चलेंगे। अभी तक सफ़र की तुम्हारे अंदर हिम्मत नहीं है। मुख्तसर इतना कि हज़रत सैयदा सुगरा को तसल्ली दी। जब देखा कि अब्बा के पास बात नहीं बनती तो अली अकबर कहती है, अली अकबर तो मेरा भैया है ना, अब्बा को मना लो ना कि तुम मुझे लेकर चलोगे। अली अकबर ने कहा मैं वादा करती हूँ कि मैं वादा करता हूँ। अली अकबर ने कहा, सरकार अली अकबर ने कहा कि मैं वादा करता हूँ बहन, मैं तुम्हें लेने आऊँगा, तबीयत तुम्हारी ठीक होगी, ख़त लिखना, मैं लेने आऊँगा। आखिरकार सुगरा सबसे मिल मिल कर रोती है। हिकमत उसमें क्या थी वो आपको आगे पता चलेगी। सुगरा मिल मिल के रोती है, अलविदाई सलाम किया जाता है, सारे जानवरों पे जो है सामान डाल दिया जाता है और ये काफ़िला चंद नफरी काफ़िला, बाज़ रिवायत के मुताबिक 19 लोग थे इसमें, या उसमें 16 लोग थे, यानी उसमें 16 मर्द थे यानी, और बकिया ख़वातीन थी। 19 मर्द थे और बकिया ख़वातीन थी। इस तरह ये नफूस पर मुश्तमिल काफ़िला चलता है। लेकिन जब ये निकलते हैं तो अर्ज़े मदीना पे क्या गुजरी होगी ये तो मदीने की ज़मीन जानती है। अल मुख्तसर इतना लिखने वालों ने इतना लिखा कि जब वो काफ़िला जा रहा था तो पलट पलट कर वो नाना के रोज़े की तरफ देखता था। हाय हालात की सितम ज़रीफ़ियाँ के जिनके लिए मदीने मुनव्वरा में सब कुछ था, बल्कि जिनका मदीने में सब कुछ था, आज गोया के मदीने मुनव्वरा को वो छोड़कर अलविदा कहकर हमेशा के लिए रुखसत हो रहे थे। रात के आखिरी पहर में ये चंद नफरी काफ़िला पलट पलट कर मस्जिद नबवी की तरफ देखता और रोता जाता है, आंसू पोंछता जाता है। हैरत है, रोने वाला एक होता है, आंसू पोंछने वाले कई एक होते हैं। यहाँ तो सब के सब रोने वाले थे, लेकिन आंसू पोंछने वाला आज इनका कोई नहीं था। आज इनके आंसू पोंछने वाला, आंसू खुश्क करने वाला आज कोई नहीं था। किनके आंसू, किनके आंसू, जिनके घर में जिब्रील इजाजत के बगैर नहीं आता, जिनके घर में फरिश्ते चक्कियां चलाते थे, आज उनके आंसू पोंछने वाला कोई नहीं था। क़यामत तक जिनकी जिंदगी पे आंसू बहाया जाएंगे उनके आंसू पोंछने वाला आज कोई नहीं था। ये चंद नफरी काफ़िला फिर मुड़ मुड़ के देखता गया और पलटता गया, और फिर जब ये काफ़िला आगे बढ़ा गर्द ऊपर उठती गई और एक गर्द में ये पूरा काफ़िला छुप गया, और फिर उसके बाद हमेशा के लिए ये मदीने से रुखसत हो गए।